बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। न्याज़ बालम ऑफिशियल के लिए हाजिर हुआ हूँ मैं आपकी खिदमत में। प्रोग्राम लेके बीबीची बालम बोलेगा। कोई बोले ना बोले, बालम बोलेगा। देखिए, मैंने हमेशा अवामी मौज़ूआत पे गुफ्तगू की है, क्योंकि मैं अवाम में से हूँ और अवाम के दर्द को महसूस करता हूँ। मैं हमेशा मेरे सुनने वालों को, मेरे देखने वालों को, मेरे चाहने वालों को, मेरे फॉलोअर्स को, मेरे सब्सक्राइबर्स को मैं हमेशा एक मशवरा देता हूँ कि यार देखिए, इन सियासी लोगों के लिए, इन शोबदेबाजों के लिए अपने ज़ाती ताल्लुकात ख़राब ना कीजिए। मेरा जो पड़ोसी है उसका मुझ पर दीन के एतबार से भी और इस माशरे में ज़िंदा रहने के लिए भी उसके साथ जुड़े रहना बहुत ज़रूरी है। हमारे यहाँ हम बचपन से सुनते आए, लोग कहते थे कि देखिए, अगर आपको कोई दुख, कोई तकलीफ़, कोई मुसीबत आन पड़ती है तो सबसे पहले आपका पड़ोसी आपके पास आएगा, आपको हौसला देने के लिए, आपका गम बांटने के लिए, आपको सहारा देने के लिए। रिश्तेदारों ने, आपके खूनी रिश्तों ने, वो तो जब तक आएंगे तब तक आएंगे, जब तक वो पहुंचेंगे न जाने कितना पानी पुलों के नीचे से गुजर चुका होगा और आप कितनी बड़ी मुसीबत से या परेशानी से गुजर चुके होंगे, उसमें तकलीफ़ में आपने वक्त गुजारा होगा। लेकिन पड़ोसी आपका, आपका हमसाया, आपका मोहल्लेदार, वो पहले आपके पास पहुंचेगा। जिन सियासतदानों के लिए आप अपनी कराबतदारी, मोहल्लेदारी, पड़ोस ख़राब करते हैं, कभी ये लोग आपके किसी के मर जाने पे तो हाथ उठा के फातह खानी के लिए नहीं आए। आप हमेशा उनके साथ बना के रखिए कि जो आपको एक कप चाय का पिला सकते हैं या ऑफ़र कर सकते हैं। जिसे आप अपने घर चाय के एक कप पे बुला नहीं सकते, या जो आपको चाय के एक कप के लिए अपने घर नहीं बुला सकता, उसके लिए आप उस रिश्ते को, उस ताल्लुक़ को तोड़ना तो कुछ कमज़ोर भी करें तो फिर मैं तो आपको अक्लमंद नहीं कहूँगा, हरगिज़ नहीं कहूँगा। ये जो सियासी लोग हैं, पहले भी इससे बातें होती रहीं, ये इनकी मुखालफत भी दिखाने की होती है, इनकी दोस्तियां भी दिखाने की होती है। ये अवाम को लड़ा रहे होते हैं और पसे पर्दा इनके ताल्लुकात आपस में बहुत अच्छे होते हैं और ये एक दूसरे से बगलगीर भी हो रहे होते हैं, एक दूसरे को चाय पानी भी पूछ रहे होते हैं, एक दूसरे के साथ नशिस्त बर्खास्त भी कर रहे होते हैं। इमरान खान जिस शौकत खानम अस्पताल की बुनियाद पर एक महबूब शख्सियत बन गए सियासी तौर पे, जो फंड्स उन्होंने इकट्ठे किए शौकत खानम के लिए, उन पे ये इल्ज़ामात आते रहे कि उन्होंने शौकत खानम जो चैरिटी के नाम पे फंड्स इकट्ठे हुए वो उन्होंने अपनी जमात पे खर्च किए और उससे अपनी जमात को स्ट्रेंथन दी। चाहे इल्ज़ाम सही, मगर धुआं तभी उठता है कि जब उस राख में कोई ऐसी शय हो कि जो धुआं पकड़ सकती है। इल्ज़ामात यूं ही नहीं लग जाते, इल्ज़ामात के पीछे कोई ना कोई वजह ज़रूर होती है, चाहे वो सियासी वजह ही हो। इमरान खान साहब आज तक मियाँ नवाज शरीफ पे इल्ज़ाम धरते आए कि जनाब इनके हुसैन नवाज़ और हसन नवाज़ को क्यों नहीं बुलाते। ये यहाँ कौम के बच्चे जो है उनके लिए सड़कों पे निकलते हैं, मार्च में जाते हैं, एहतजाज में शामिल होते हैं। इनके बच्चे तो जो है वो लंदन में और बरतानिया में बिलियनर हो गए और मज़ीद जो है वो अपनी दौलत बढ़ाने में लगे हुए हैं। वो पॉजिटिव हैं और यहाँ अवाम के बच्चे जो हैं, लोगों के बच्चे, हमारे नौजवान, हमारे मेमारान पाकिस्तान, जिन पे हमारा पाकिस्तान बुनियाद करता है, कल को पाकिस्तान ने खड़े होना है, तरक्की करनी है, उनको ये झोंकते हैं अपनी आग में। मगर आज यही सवाल खां साहब से भी हो रहा है कि खां साहब, आप जो ये मुजाहरे और एजिटेशन और एहतजाज की कॉल पे कॉल दिए जाते हैं, कहाँ हैं आपके बच्चे? पहले 9 मई वाक़या हुआ, उसमें सैकड़ों नौजवान जो है वो झोंक दिए गए और वो बेचारे यहाँ तक कि कौम की बेटियाँ भुगत रही हैं। अब
اب یہ جو نئی لہر آپ نے شروع کی ہے کہ احتجاجی مظاہروں کی اور احتجاج کی، آپ کال پہ کال دیے جاتے ہیں، قوم کے بچے نکلتے ہیں، ڈنڈے کھاتے ہیں، گولیاں کھاتے ہیں، شیلنگ ہوتی ہے، آپ کے بچے کہاں ہیں؟ آپ کے سلمان اور ابراہیم کہاں ہیں؟ آپ کا دل مٹھی میں آ جائے تب شاید آپ کو قوم کے بچوں کا احساس ہو۔ قوم کے آپ اپنے بچے تو کیا، آپ تو اپنی سیکنڈ کمانڈ جو ہے، سیاسی جو آپ کی سیکنڈ قیادت ہے، ایم این ایز ایم پی ایز ہیں، آپ تو ان کو بچا رہے ہیں۔ آپ کہتے ہیں جی میں نے کل ان سے کام لینا ہے۔ یہ جو آج پکڑے گئے ہیں، یہ بچے بیچارے جو حوالات میں ہیں، آپ کیوں نہیں درد محسوس کرتے؟ میرے یہ جتنے سیاسی اکابرین لیڈران ہیں، بڑے قوم کے ہمدرد ہیں، قوم کے جوانوں کے لیے بڑی پالیسیاں ہیں ان کے پاس، پہلے وہ مجھے اس بات کا جواب دیں کہ وہ اپنی آگ میں یہ میرے کل کے معماروں کو کیوں جھونکتے ہیں؟ کیسے ان کے حوصلے بنتے ہیں کہ یہ کال دیتے ہیں اور میرا نوجوان اپنا ماں باپ، فیملی، گھر بار، کاروبار، کام دھندہ چھوڑ کر اور آپ کے جلسے جلوسوں کے لیے، آپ کے احتجاج کے لیے، ایندھن بننے کے لیے دوڑا چلا آتا ہے۔ آپ کے بچے وہاں لنڈن میں جو ہے وہ کھربوں پتی ماں کے پاس ہیں، عشرت کی زندگی گزار رہے ہیں، اور یہ میرے بچے جو آج کمائیں گے تو کل کھائیں گے، ان کو آپ اپنی سیاست کا ایندھن بناتے ہیں۔ میں میری قوم سے بھی، یہ جو والدین ہیں، میں ان سے آج خصوصی ایڈریس کرنا چاہتا ہوں۔ اپنی اولاد کے روز و شب پہ نظر رکھیے۔ اپنے بچوں کو گمراہی سے بچانا آپ کی اولین ذمہ داری ہے۔ اپنے بچوں کو سیاسی آگ میں ایندھن بننے سے بچانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ آپ کے بچوں کو بہتر تعلیم دینا، ان کی بہتر تربیت آپ کی ذمہ داری ہے۔ ان کو زمانے کی چیرہ دستیوں سے، ان بدحواسیوں سے بچانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ زمانے کے سرد گرم سے بچانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ اپنی ذمہ داری ادا کیجئے۔ یہ میڈیا پر، سوشل میڈیا پر، موبائل پر نہ چھوڑ دیجئے کہ وہ آپ کے بچوں کو جہاں چاہے لے جائے۔ نہ اخلاقی طور پر انہیں گمراہ ہونے دیں، نہ سیاسی طور پہ گمراہ ہونے دیں۔ آپ کے بچے ہیں، کسی حکمران کو، کسی لیڈر کو، کسی تھانے دار کو ان پہ رحم نہیں آئے گا۔ آپ نے ان پہ رحم کرنا ہے بحیثیت ماں باپ۔ اور یہ جو میرے نوجوان ہیں، ان سے میرا خصوصی ایڈریس ہے کہ خدا کے لیے اپنی حیثیت کو پہچانیے۔ آپ پر آپ کے ماں باپ کا سرمایہ لگا ہے۔ وہ آپ کو تعلیم میں، ہنر میں کسی مقام پر دیکھنا چاہتے ہیں تاکہ آپ کا آج بھی سیف ہو، کل بھی سیف ہو۔ آپ کا جو کل سیف کریں گے، یہ آپ کے ماں باپ کی سیفٹی ہے۔ یہ جو ماں باپ اس کمزوری میں کہ آپ جب کمزور ہوتے ہیں، آپ چل نہیں سکتے، آپ بول نہیں سکتے، آپ اپنی تکلیف نہیں بتا سکتے، اس وقت یہ ماں باپ آپ کا دکھ درد محسوس کرتے ہیں اور آپ کی اس تکلیف میں آپ کی نجات کے لیے جو ہے وہ ہاتھ پاؤں مارتے ہیں۔ جب آپ جوان ہو جاتے ہیں، یہ بوڑھے ہو جاتے ہیں، تو آپ کو زمانے سے زیادہ ان کی فکر کرنی ہے۔ ان کے بڑھاپے کو سیف کرنا ہے، آپ نے ان کی خدمت کرنی ہے۔ کیوں کہ اللہ پاک کا بھی فرمان ہے کہ اگر اللہ کے بعد کسی مسلمان پر دوسرا سجدہ جائز ہوتا تو وہ ماں باپ کے لیے ہوتا۔ آپ کی ذمہ داری آپ کے ماں باپ ہیں، آپ کی فیملی ہے، آپ کا گھرانہ ہے۔ ان سیاسی لیڈروں کی ذاتی آگ میں آپ نہ اپنے آپ کو جلائیے۔ اپنی عقل کو، اپنی دانش کو، اپنی فہم و فراست کو اپنے آج کے لیے اور اپنے کل کے لیے، اپنی فیملی کے کل کے لیے۔ آپ کی فیملی سیف ہے، آپ کا وطن سیف ہے۔ آپ محفوظ ہیں، آپ کا وطن محفوظ ہے۔ اگر آپ کسی پراگندہ وار کا، کسی سیاسی لیڈر کی ذاتی آگ میں اگر آپ اپنے آپ کو آج جلائیں گے تو کل کوئی آپ کے پاس نہیں آئے گا۔ یہ لیڈر، ان کو کوئی ضرورت نہیں پڑی کہ یہ آپ کے گھر آ کے آپ کے ماں باپ سے ہمدردی کریں یا آپ کی فیملی سے ہمدردی کریں۔ آج عمران خان رہا ہو جاتے ہیں، اب دیکھیے نا کتنی بڑی پالیٹکس کی ہے خان صاحب نے۔
کہ پہلے وہ 9 مئی کا واقعہ ہوا، اس میں نوجوان بھگت رہے، اور اب یہ جو مظاہرے ہو رہے ہیں، جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں، یہ ان کو کون پوچھے گا، کون بچائے گا؟ آپ کو کون حوالات سے نکلوانے آئے گا؟ کوئی نہیں آئے گا۔ عقل سے کام لیجئے، شعور کو جگائیے، اٹھیں۔ میری قوم کے نوجوانوں، آپ کو اپنے لیے جینا ہے، اپنی فیملی کے لیے جینا ہے، اپنی قوم کے لیے جینا ہے۔ ان لیڈروں کے پیچھے اندھا دھند بھاگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ان کے پاس اپنی اولادوں کا درد ہے، آپ کے لیے کوئی درد نہیں۔ بی بی جی، بالم بولے گا، کوئی بولے نہ بولے، بالم بولے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔